سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا محمد جد الحسن والحسين صلوات الله وسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأنصار والمهاجرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت سان ذوق شوق سان وڈی آواز سان درود شریف اللهم صل علی سیدنا و سندنا و مولانا و مرشدنا و منعمنا و مأوانا و ملجانا حبيبنا و طبيبنا و نور قلوبنا سيدنا و سندنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وعترته وأهل بيته وذريته وعلماء ملته أجمعين إلى يوم الدين حضرات علماء الكرام سادات عظام معزز ومكرم سامعين عظام اللہ کریم کا دعا ہے رب شان اس سبنی کے ہدایت نصیب فرمائے مدینے والے سائیں جی سچی محبت نصیب فرمائے سب چو آمین کریم جی محبت میں جیارے رب شان نئی محبت میں موت نصیب فرمائے اللہ کریم کا دعا ہے تجنیہ بابرکت نورانی قرآنی عرفانی وجدانی محفل سجائی خرچ کیو کوشش کئی اللہ انہن جے دین ای دنیا میں اضافہ فرمائے عزت ای مال میں وادھارو فرمائے اسی جے کی اللہ جو قرآن مصطفیٰ کریم جو شان ای شریعت پاک جو بیان بدھن جے لازم و تیاسی مالک کریم کا دعا ہے مدینے وارے سائیں جے وسیلے ساں اسا سبنی جے دل جے مرادن کے رب شان پورو فرمائے اجو کی ان محفل کے خصوصی خطاب کرن جلا مجا قبلا سیدی سندی و مولائی و مرشدی محبوبی و ابی سیدی دلبر سائیں اچنا ہویا پر سنن جی طبیعت پاک مبارک جی ناساز کی جی باعث قبل عالم تشریف فرما نہ تھی سکیا دعا گھروت اللہ سائن جن کے صحت کاملہ آجلہ عطا فرمائے انہیں جو سائے اہل سنت و جماعت جی متان تادیر قائم دائم فرمائے صحت سلامت ہوں دیتے انشاءاللہ ہے میلا بار بار تھی نہ رہنا اللہ تعالیٰ کے شادی آباد فرمائیں گے اللہ تعالیٰ جی پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید مجھا ایک آیت جو کچھ حصوں ہن فقیر تلاوت کئے ہوئے جے میں اللہ تعالیٰ رب کائنات پہنچے دلبر نبی محبوب کبریا یتیم انجے یار مسکین انجے مددگار اڑین جے آدھار غمگین انجے غمخوار اسا سب نینجے مجھے سائیں جو ایک مخصوص پیرائے انداز میں اللہ تعارف کرائے ہوئے سجاگ جو چاہے ہو زندہ جو چاہے ہو ہاں جیرہ ہے ہو سندھی سمجھو دا یا اردو سمجھو دا سندھی سمجھو دا نا سب سمجھو دا وہ
سندیب سمجھو دا مدینے والے دی تاریخ بجو دا سبحان اللہ لدا چو جڑے سائیں کی سنا وا کھان ہلے تے زور سان تو سبحان اللہ جزاک اللہ خیر اللہ تعالی بیان فرمایو یا ایوہ الناس اے انسانو کائنات کے ہر انسان سان اللہ مخاطب ہے جے کے بھی انسان ہیں جہان میں جے کے برہن تھا ہوں جو اللہ سبنی سا مخاطب ہے مولا چاہ تو فرمائی اللہ فرمایو قد جا چچو دلیل آیو ہے سبحان اللہ اے انسانو اے دنیا وارو سبحان اللہ مدینے جو تاجدار کل کائنات جلا نبی بندی آیو ہر ایک جو رسول بندی آیو ائی قیامت تائیں اچن وارن جلا رسول بندی آیو ہر ایک جو نبی بندی آیو ائی نبین جے سلسلے کے پجانی تے پہنچان جلا آیو ہانی کو رسول نہیں دو ہانی کو پیغمبر نہیں دو سلسلو ختم تھی ویو ہانے کل کائنات جیلا اولائیں او بھروارن جیلا اترائیں دکھنوارن جیلا ہندوائیں سندھوارن جیلا بلوچستانیں پنجابوارن جیلا عربیوں نہیں عجمیوں جیلا کائنات میں جو انسان رہے تو اللہ تو فرمائے ہڑنی جو نبی مجھو محمد مصطفیٰ کریم ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کو نبی کے خطے جو نبی بن گی آئے ہو کو نبی کے علاقے جو نبی بن گی آئے ہو کو نبی کے شہر جو نبی بن گی آئے ہو کو پیغمبر کے قوم جلا رسول بن گی آئے ہو حضرت یونس علیہ السلام جلا اللہ فرمائے تو یونس ایک لکھ مانن جی بستی دا نبی بن گی آئے ہو موسیٰ کلیم اللہ جلا اللہ فرمائے یو اللہ رب العزت کے طرفا بنی اسرائیل انجلا نبی بن جی آیو کو قوم عاد جو رسول بنیو کو قوم سمود جو نبی بن جو کو کیڑے نبی کیڑی قوم جو رسول بنیو کو کیڑی قوم جو رسول بن جی آیو پر تو جو مجھو نبی آیو اللہ فرمایو وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا موکلیو سی مگر سمورن جہانن جے انسان وارن جے لا رسول بنائے ہر انسان جے لا رسول ہے ہر ایک جے لا بشیر نذیر ہے ہر ایک جے لا اللہ جو پیغام پہنچانے وارو ہے محبوبت کے اثر موکلیو ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جڑے کل کائنات جے لا نبی بن جی آیو مدینے وارے جی رسالت کو کل کائنات جلا مدینے وارے سائیں جی نبوت کو کل کائنات جلا ہانے کو نبی نہیں دو کو پیغمبر نہیں دو کو اللہ تعالی دے طرفا موکلن رسول نہیں دو رسول جو ذمہ مدینے وارے سائیں جی امت دے ولین نہیں عالم دے متھا رکھیو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائیو محبوب ہے مو اللہ تو کہ خاتم النبیین بنائیو ایڑو نبی بنائیو جن کا بعد میں کو نبی نہیں دو اے اللہ فرمائیو تمہارے مجھو محبوب قد جاءکم تمہارے آئیو اے نال مارو اے بلوچستان مارو او خوزدار مارو اللہ کو فرمائیو مجھو نبی تمہارے آئیو اللہ تعالیٰ رب کائنات مدینے وارے سائیں جی اچن جلا قرآن مجید میں پیدا تھن جو لفظ استعمال نہ کیو جے عیسی روح اللہ جل اللہ فرمایا پیدا تھو یا یحیٰ علیہ السلام جل اللہ فرمایا پیدا تھو مدینے وارے سائیں جلا اللہ تعالی پیدا جو مولود جو ولادت جو لفظ استعمال نہ کیو مدینے وارے تاجدار جلا ٹے لفظ استعمال کیا سبحان اللہ گھنا لفظ گالا یو ٹے لفظ اللہ تعالی ٹے لفظ استعمال فرمایا ارسل کیوں بحث ہے
سبحان الله سبحان الله جڑی مدینے والے سائیں آیو اللہ فرمایا قد جاءكم من الله نور سبحان الله انسانو تحقیق تواں دے رب وٹا تواں دے کڑو نور آیو سبحان الله مدینے والو نور بن جی آیو اللہ فرمایا نور بن جی آیو سبحان الله وری بی جگہ تے اللہ تعالی فرمایا مدینے والے سائیں دلہ إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا اے مجھا محبوب اصلا تو کہ موقع لیو سین حاضر ناظر بنائے شاهد بنائے بشیر نذیر بنائے وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان الله وري تريد جهد الله فرمائيو بأس لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا البتا تحقیق الله تعالى مؤمنن تے احسان كيوا ايمان وارن تے ٿورو كيوا جو انن جي جان ما تمہارے دلوارو کر
مدینے کے تاجدار کے عرض کے ہوئے یا رسول اللہ تمہاں کے اللہ تعالی پیدا کے اوت تمہاں کچھے ہوئیو کیڑی چاہتے ہوئیو مدینے جے سائیں فرمایو مجھے دلبر نبی فرمایو تے اے مجا امتیو ما اللہ جے ہکر کچھن راسن ما ہکر راز آیا مجھے حقیقت کے کو سمجھی نسگیو محمد کریم جی حقیقت چاہے موچی راہ جانے یو ماں محمد کریم جانا جے کو چوری کلاک پوری زندگی حضرت حبیب کبریا سان کٹ رہے ہو سو بابو بن جو یار یار کار خلیفہ بلا فصل پہریو خلیفو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق
سبحان الله سبحان الله جتري تاريخ کيا سا گھٹا سبحان الله اڑو الله حسن دنو جو حجاب میں لکائے رکھی وندڑ بنائی جي عاشق دسن سبحان الله دل آئے سبحان الله حضرت ابي بكريا کے عرض کے يا رسول الله ما الفرق بين حسنك وحسن يوسف يا رسول الله تو جي حسن اي يوسف عليه السلام جي حسن ۾ ڪهڙو فرق آهي سبحان الله ابا جاني هاڻي پيسن ڏيڻ جي لاءِ ڪير رهو ٿي ٺيڪ آهي نا پيسا الله تان بخش ڏي الله تان لک ڏيو مونجي هڪڙي ڳالهه ٻڌو ان کي سمجهو ۽ ان تي عمل ڪيو ڄڻ مونکي 5 ڪروڙ ڏي ڇڏيو سبحان الله سبحان الله سبحان الله صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخر وارا درود نتا پڑھو اخر تائیں سب درود پڑھو صلى الله عليك يا بين حسنك وحسن يوسف يا رسول الله تو جي حسن اي يوسف عليه السلام جي حسن ۾ ڪهڙو فرق آهي سبحان الله نبي ٻڌايو فرق ڪهڙو آهي مجھے دلبر نبي فرمايو هو سجيه وانا مليه حسن يوسف جيڪو آهي سجيه سج وانگر چمڪدار آهي سجي من ڏسي ته ڏسي نه سگهي سبحان الله پر الله جي حبيب فرمايو مونجو حسن حسن مليا هي جيڪو ڏسي نين کڻي محبوب كريم جي چهري کي ڏسي هڪ نظر ۾ دل ڦرائي وهي دل کسائي وهي چوي سر هليو ويندو پر نين محبوب جي چهري کان پري ڪون ٿيندو سبحان الله سبحان الله سبحان الله ڏسڻ وارا ڏسڻ وارا ڏسندا ويا هو ته يوسف جو حسن هيو هڪ اشاري سان حسن يوسف کي ڏسي مصر جي قميصن هٿ تي کپيا پر حسن محمدي کي ڏسي او عرب جا شاه سوار هو جيڪي سنڌا پنهنجي نيانن کي دفن ڪري ڇڏيندا هيا تن ڏٺو سي پيا چون يا رسول الله اشارو ڪر هڪ ابرو جي اشاري سان چانديون کپي سبحان الله سبحان الله ادا کا گال سمجھ میں اچے تھی الی کون دی اچے اچے تھی سائیں اچے تھی سائیں سبحان الله سبحان الله محبوب کریم جو حسن دسی یا دنیا تو دنیا ہے پر اے عاشق ان ڈٹھو سو تو کہ بیٹھا سبحان الله ان تو ڈٹھو سر قربان کے ابوبکر عمر بلال صہیب انہن ڈٹھو پر اے دس نال جا عاشق ڈٹھو حضرت سعد دعا تو کرے مجھا مولا کافر ایک
مدينه واري جدين جي خاطر کافرن جا سر لایا ۽ جنگ ۾ کامیاب ٿي غازي بنجي پيو مدينه ڏي واپس موٽا حضرت عبداللہ چيو آمين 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 رسن سارا او راجا رسن
مريض هجي مدينة بارك يا دو كريس صلاة پڑھے اللہ
نجات ڏياري ٿي محمدي كيف ڏٺو نور محمدي الله كيف ڏٺو هڪ ٻئي
جو دیدار پہ گئن ایک بے کے پہ ڈٹھن نیہ بن جیلان سال بن سالن جیلان سو سجن جیلان ستر ہزار سال گزری ویا اللہ تعالی نور محمدی کے پنجے نکاہن جے آبو رکھائے وری جو سبحان اللہ ستر ہزار سال گھنا سال زمین نہ ہوئی عرش نہ ہوئی کرسی نہ ہوئی نورانی مخلوق نہ ہوئی بشری مخلوق نہ ہوئی نہ عالم امر ہوئی نہ عالم ایسے مجا خلق ہوئی کاش نہ ہوئی نہ ہوا ہوئی نہ پائے ہوئی نہ پانی ہوئی نہ جن ہوئی نہ حیوان ہوئی نہ انسان ہوئی کاش نہ ہوئی ایک رب ہوئی بیو نور محمد ہوئی سبحان اللہ سائیں کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو وہ اللہ ارادو کیو تمو جو شان انسانن کے دیکھاریو ونی دنیا کے دیکھاریو ونی وہ اللہ ارادو کیو ارادے سا کائنات ٹھائی جگ جوڑی جہان تو ٹھائی جہنم کو بنائی اللہ انسان کو پیدا کیا وہ اللہ محمد کریم کے زمین تے موکلو ون محبوب جکہ تو چاچی دا سے جنت میں ویندا جکہ تو جو تر چھڑے دیندا تو کے پان جڑو چمدا تو تو جی عزت کو نہ منندا جکہ تو دی ذات میں عیب نظری دو میلاد میں تجھے ذکر میں تجھے شان میں تجھے مقام مرتبے میں عیب نظری دو سے مو اللہ کے کو نہ منندا سے جہنم جی جنت میں وہ بھی تو جب وہ تو جو تابیدار ہوں دو تو جی پیر بھی کرنا وارو ہوں دو کہا سمجھو دا مرہ لے کو دا سمجھو توجہ اللہ تعالیٰ فرمائے مدینہ وارے سائیں یہ موکلو او کتے آئے ہو قد جاءکم من اللہ نور مرشد راز ہوئے لکل ہوئیو جکو مو اللہ ورد پوشیدہ ہوئیو وہ مو اللہ تمہارے رحمت بنائے موکلیو رعوف الرحیم بنائے موکلیو تمہارے لا بشیر و نذیر بنائے موکلیو مو سراج منیرہ بنائے موکلیو وہ چوتھا سانے اچھی بیو اسان جو حبیب اچھی بیو اسان جو دلبر نبی اچھی بیو جگہ ہتے جو نہ ملا دینا ملایا ماں ہوئے چنے خوشی نہ کہے ہوئے آنے جو نالو نہ اٹھو کیا مجھے دے آنے جنے والا ماں ہوں بہین دانے سمان لکھا نبی بیٹھا ہوں دا کون نگا لائیں دو نبی صحیح فرمایو انا مبشر ہوں بہین دا یا عیسو جنے سب مایوس تھی بہین دا پشمول نبی انجے تنکہ جنت جی بشارت ماں اللہ جو حبیب محمد مصطفیٰ کریم بہین دو سے جو سبحان اللہ سبحان اللہ نام چپ تھی ویندا او دی مل مدینے جو تاجدار ہی سبحان اللہ ایں فرمایا کہ اعمال کرن والے کے عمل جو آسرو ہوندا گنہگار محمد کریم دے آسرے ہوندا سبحان اللہ سبحان اللہ ایں دلبر نبی فرمایا تمام محمد کریم کبیرن گنہگار گناہ کرن والے دی شفاعت کرس صغیرہ گناہ دا نماز بخشرائیں دی ولی بخشرائیں دا مومن بانا بخشرائیں دا مدینہ والے سائیں فرمائے ہو تو مومن انسا جان سنان پیدا کر شوکل ایمان میں حدیثہ امام بے کی روایت کر دیا تو مومن انسا جان سنان پیدا کر گھنا مومن یار بنایو جو مومن قیامت میں شفاعت کرے تھا آگے جنت میں اٹھی بھی دا شفاعت کرنا نماز شفاعت کرنی روزو شفاعت کرنو خیرات شفاعت کرنی حج شفاعت کرنو عمل صالح شفاعت کرنا پر یہ ننڈا گناہ ہوندا وڈا گناہ کون بخشبا کبیرہ گناہ کون بخشبا مدینے والے سائیں فرمایو تو شفاعت لاہل کبائر من امتی اللہ تعالی مدینے دی حاضری نصیب کرے مسجد نبوی جو آخری دروازو آئے باب البقی پہرے دروازو آئے باب السلام چاو سبحان اللہ سبحان اللہ
جيم باب السلام ما داخل تھی نا سبحان اللہ جے دروازے ما مدینے والے سائیں تے مومن سلام پڑھ جلا سبحان اللہ اللہ تعالی سبنی کے ان دروازے دی باب پر حاضر ان دروازے ما گھڑن دے نا والله بالله والله اللہ دی ذات جو قسم ہے ہزار دکھ ہوندا ہے دل بھرل ہوندی ہے غمگین ہوندی ہے پر ان دروازے ما وک اندر وچ سب درد لئی ویندا ہے رحمت للعالمین نبی دی دربار سب مست جنو یو سب حبیب بیٹھو ہائے اللہ لفظ ما بیان نہ تھو کرے سکے لفظ بیان نہ تھا کرے سکن ہوا ہوا لگا اللہ کو کہ دین تو تو بھی دس جا وا کیفیت محسوس کر سبحان اللہ تو امین اللہ ان سال ہی تو کے مدینہ دکھارے امین یہ جو مدینے شریف میں باب السلام کا داخل تھی نے جب وہ ریاض الجنت ہے مدینے والے سائیں فرمایا ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنت مجھے گھر مجھے منبر کے وچ وارو حصہ اللہ تعالی جنت کے باغن مجا ایک باغ بنایو ہے جنت تو کون تھی مدینوں میں سیا جیرے اللہ جنت اٹھائے جن سبحان اللہ نہ چاہیے سبحان اللہ مجھے مرشد دلبر سے فرمایا سبحان اللہ ایک بار کرے اچھ تو جانی آیو جانی تھی وئی مہربانی
سبحان الله
مدريوا ان جو شعر آئے راما مر گئے کرشنا مر گئے مر گئی لکھو بائی رام کرشن هرومان علی کڑا کڑا نالا تھا انہوں جو بوت ٹھائے پوجن آئے یہ اگر میں مانو ہیا تو جندے انسان آئے بوتہ سان جو خالقہ ماز اللہ انہوں جی پوجا تھا کر دے دو چلے راما مر گئے کرشنا مر گئے مر گئی لکھو بائی ساتھو اس کو کیوں نہ پوجو موت جسے نہ آئی انہوں جی پوجا چون تھا گئو انہوں اللہ کے چون تھا پوجو موت نہ آيو آ جگو موت جن وارو آ زندگی جن وارو آ انا اللہ جی پوجا کے ہوتا اللہ تو آنکھے تکڑے چلی دو یا تعلیم سبنی نبی اندنی آدم یا تعلیم اندنی عیسیٰ یا تعلیم اندنی موسیٰ یا تعلیم اندنی شعیب علیہ السلام یا سکھاریو نوح علیہ السلام یا پیغام اندنو لوط علیہ السلام زکریا علیہ السلام صالح علیہ السلام سبنی نبی اندنی پیغام اندنو پر ہر کے کا پوچھا تھی دی آدم خدا اللہ ڈٹھو تھی یا نہ آدم چے رب مون ڈٹھو اللہ مون ڈٹھو چے ہو شعیب علیہ السلام کے او شعیب اللہ کے ڈٹھو تھی مون ڈٹھو داؤد کے چے ہو صاحب کتاب ہیں صاحب شریعت ہیں اللہ جو خلیفہ ہیں خدا اللہ ڈٹھو تھی جے اللہ ڈٹھو نہ ہے جبریل وہی کھڑی دو سو بدھندو ہے تے یقین ہے ان ڈٹھو منو سبحان اللہ سبحان اللہ عیسیٰ روح اللہ چو ڈٹھو نہ ہے حالانکہ عیسیٰ جو لقب کلمۃ اللہ ہے اللہ جی نشانی روح اللہ ہے اللہ جو روح سبحان اللہ موسیٰ کلیم اللہ کے چے ہوئے ہو تو ڈٹھو چے تو مو ہکر تجلی ڈٹھی تو بے ہوش کی کریم جو سے اکر موسیٰ سے ہکری تجلی ڈی سردہ کریم جو مو نے ڈٹھو بس پیغام بدھو بدھائیں نبارے بدھائیو سبحان اللہ تڑے وارو آئیو تجھے مجھے دل پر نبی جو نال وارو وارو آئیو تجھے مجھے دل پر نبی جو چے جو قلب تو ایمو پڑھو وا ان نبی چے ہو اللہ تے ایمان آئیو اللہ واحدہ قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون الله جي توصيف بيان ڪي الله جي بطانيت بيان ڪي سڀني چيو بلا رب جي ڳالهه ٿو ڪري اي محمد كريم الله ڏٺو ٿي رب کي پسيو ٿي سوال کي نبي انت جواب ڏنو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا ملائکہ ڈٹھا
قسم تو بني قران جو ڈٹھا رو ملائے اے کلن دے ویٹھا اے جڑے ذکر جی مجلس تھیندی آ قران جی ان مجلس دے چوتھاری اللہ دا ملائک بھی ہندا ان مجلس دے چوتھاری اللہ دا ملائک بھی ٹھا اللہ دی ذات کو سما نظر اچن کوندا نظر اچن مدینے والے سائیں پنجے صحابی جو جنازو کھیو اولے کھاندی تھیا تے پیرن دے پپن تے پیار پیر متھے کھڑے جے رش تھیندی آ بھیڑ تھیندی آ تے مانو سوڑ میں پیر متھے کھڑلو عرض کیو یا رسول اللہ اتنی رش تا کونے کا جو تما پیرن دے پپن تے تا ہلو پیر متھے کھنی تا ہلو چھا ماترا ہے مجھے دلبر نبی فرمایو مجھے ہن صحابی دے جنازے میں اترا تم ملائک نازل تھیا ہے جو سجو مدینو ملائکن سان تھرجی ویو آ پیر رکھن جی چاہ نہ ہے جو کتھے پیر رکھا جتھے پیر رکھا تو تے ملائک بیٹھن وا ہے حق سوڑا حق سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ انن صاحب تے یہ کون جو یا رسول اللہ سان کون رسول سبحان اللہ اے مدینے والے سائیں فرمائی آئے کا سبحان اللہ محبوبن فرمایو آئے جے کا شے آئے صحابہ کرام جو یا رسول اللہ لبئی کے وسادے یا رسول اللہ منیو پٹ صحابی جو عقیدو رکھو وہابی جو عقیدو نہ رکھو سمجھی دو لے کون تو سمجھی اے محبوب سنا چل پیا توجہ جو مدینے جو تاجدار اچھے پیو رستے میں ایکڑو مانو ہوجے جن جو گھوڑو ہوجے ڈاڈو سٹھو بھلو گھوڑو ہوجے سائیں کریمن فرمایا گھوڑو ڈاڈو بھلو کہو دے کھپائی نے آو کھپائی نس مول گھنو نہیں دے کہ اترو مول گال تے تھی بارگنگ تھی دے وٹ تھی نبی سنے فرمایا ہن ایو گھوڑو مونجو تھیو ہن کتے بھی ما پیسہ کھنی دو ان جو مول گھر ونا کھنی دو او جو کو گھوڑے کھپان والو او کو منافق ہوئی اویا وری بیا مانو آیا انن جو تے او گھوڑو کھپائی نہیں تے گھوڑے او سودو تھی ویا تے کیسا سودو تھی محمد مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھنے میں سودو تھی تے ہترے مول میں سودو تھی تے ان نے کہا سا بینا پیسہ دا جو گھوڑو سا کے محمد کریم گلے اللہ انن مانو جو سوتے پھٹائن والا اسا میں گھنا ہے سائیں کریمن فرمایو جڑے پجڑا سوتو کن پیا نا کہ بھی شے جو موبائل ا انوا کبوا کہ بھی شے جو سوتو پجڑا ہلے پیو سوتو ہلے پیو ان جو معاملو تے تھے پیو کیوں جنو اچے ان میں خود تاں وے ہن کے نڈے ماتھو وٹا بن گالن میں یہ وچ میں پون حرام نا چاہیے ایکڑو سوتے میں پیو رشتے میں ممانو ہے مسلمان ہے پانی نیانی جو ایکڑو نیانی وٹھے دو پیو دے تو وچ میں ہلے تو پی رشتے جی گا ائی جو مانو اچے ہن کے نہ دے یتی مکھے دے یہ وچ میں پے یہ لعنت جو حقدار ہے پی سوتو ہلے پیو تے وچ میں ناچ دے گل سمجھو تا لے کو نہ سمجھو عمل کبو ان گل تے انشاءاللہ اللہ سمجھ لی دو ان صحابی ہن مانو جو ٹھیک ہے پیسہ نبی ہجرا تو دے ادھ تو دے تا ودی دا جو گھوڑو تا گیا انن سو تو تے کیو ہو تو مدینے جو تاجدار اچ سبحان اللہ سائن نے فرمایا تو گھوڑو من دیندس گھوڑو مونجو سو تو تھلا انن کے وٹھو تو مکھا وٹھی تواں کے نڈی تو تو کے کھپا نہ دیندس تو کے تو تو سامو سو تو کیو گل فائنل تھی وئی گھوڑو مونجے حوالے کر نبی جائیں گے جی کو شاہد تھئی توجہ جو نبی کے جی کو شاہد تھئی سائیں نے ہدی اور ڈیٹو ان وقت کیر ہوئیو کون گال ودھی وئی مانو جمع تھی ویا حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھو جے وہ آیو جی مدینے والے جو شاہد ماں ربیعہ آیا سبحان اللہ حالانکہ ہوئیو کون ای کوڑی شاہدی نہ دیجے کوڑی شاہدی جن حرام کبیرہ جے کے نو وڈا گناہ نو وڈا کبیرہ گناہ ہیں شرک کرن قتل کرن ایسا مجا تہمت ہیں ابے اماں دی بے فرمانی کرن ویاج وٹھن یہ کبیرن گناہ ماں پوری شاہدی جڑ پیسے دے شاہدی وکڑندا سردار وٹ مینا مائٹ ابا سردار ان فیصلو کری دو پر پیا فیصلے میں وہ پوری شاہدی ڈٹھا دو نا فیصلے کرن والا حرام خور پیسہ وٹی فیصلو کندا او ایکڑو وڈے روزے زور وٹا سیں سندھ میں یہ فیصلو آیا
هكري دوروار ويس 4000 كريني هتي ور سين 4000 بيا بارت وجي مهرباني ڪري فيصلو مونجي حوالي ڪري اوو ويو تو وري پوي وري بيو آيو ان وري 5000 ڪري ڏس جي 5000 ڪري ٿي فيصلو هن جي حق ۾ نه اسان جي حق ۾ ڏي بيو ري جو سب ماڻھو جي جمع ٿيو وري پهرين دوروارو چي ٿو سائين چين يارن جي بارت هو جي هاي ڪي ٿو ويو فيصلو ڏا مڪي ڀاڳو کي 4 يار ۾ ڀلا پر 5 تن پاڪ جو گوهي کڻي ويا ٿو مدينة والے سائیں جی سنت اپر سوا لکھ نبی دی سنت یہ داڑھی مانو جنا زے داڑھی کوڑو داڑھی چہرے تے سچھی نہیں لگے پٹر چہرے تے داڑھی سچھی نہ لگے ہا تے دنیا دے سب کا حسین چہرے محمد مصطفی دے چہرے تے اللہ داڑھی نہ رکھائی چار داڑھی مرد کے سونے دے ہا یار ہا پر بدھ تو مری وی نہیں نماز ختم روزہ ختم زکات ختم خیرات ختم عمل ختم پر ہی داڑھی تو سا قبر میں بکچی ہلدی سبحان اللہ اے داڑھی الگ بولدی نہیں اے پٹر لائسنس ا لائسنس اے داڑھی رکھن داڑھی ہاں رکھ بھی داڑھی پنج وقت نماز پڑھو نماز قضا نہ کیو بدکار وہ ماں
ماڻهو پڇڙو آهي اهو ماڻهو جيڪو نماز نٿو پڙهي قرآن ٿو فرمائي حکيم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر نماز قائم ڪيو ۽ ڇو ته نماز پڇڙن ڪمن کان فحش ڪمن کان بي حيائين کان روڪيندي آهي اڄ گناهن سان دل لڳي وئي آهي نيڪي جو ڪم نٿو وڻي نماز پڙه نماز پڇڙن ڪمن کان روڪي توکي مديني واري جو سچو عاشق بنائي ڇڏي وئي پنج وقت ساري نماز پڙهو وقت تي ٽائم تي اذان تي سڀ ڪم ڇڏي مسجد ۾ اچ مدینے والے سائیں فرمایو اللہ دے ولین جو ایکڑو درجو آ جے کہ اوتاد سجو ویندو آ عرض کیو یا رسول اللہ وہ کی ملندو محبوب نے فرمایا وہ ان کے ملندو جن دی دل مسجد سا ہوندی کیا مجھے ہارو تھیندو عرش دے سائے کا سوا کہ جو سایہ نہ ہوندو حبیب نے فرمایا رجل یعلق قلب بالمساجد وہ مرد جن دی دل مسجد سا ٹنگے کا ہے جڑیل ہے دنیا جو کم کار کندو پانجو واپار کندو دکان ہلائندو پر دل مسجد سے جڑیل ہوندی اللہ کیڑی مل آسان ہی بھی ان دکان میں جان چھٹندی مسجد میں ونی نماز جو پھیرو دے ابھی ون فرمایو مسجد سے دل لائن وارو عرش مولا دے سائے دے ہیٹھا میں ہلو سبحان اللہ پڑھ بھی نماز لے کون پڑھ بھی انشاءاللہ نماز نہ ہو پڑھنا ہتھ مجھے کرو تو پنجاب تے نماز پڑھنا پڑھ بھی نماز ہتھ تو اے دا کرن جے کے پڑھندا ہے جے کے نہ ہو کرندا تا دے ہتھ تے مہندی رکھیلا ہے کھڑو ہتھ مجھے کرو وعدہ کرو نماز پڑھ جو انشاءاللہ اللہ ہدایت دی زبان سے خوب نہ گڑائے پر ای غیبت نہ کیو چگلی نہ ہنو زبان سے کنی دل نہ آزاریو دلوں رنجائن وارو مانو اللہ تعالی دے تمر جو حقدار تھیو وڑے وہ تو مانو کے نفع پہنچائے ابھی ون فرمایو جو تن کے نفع پہنچائے اللہ تعالی وری انہن کے نفع پہنچائے کہ میں گناہ دسو عیب دسو عیب چوئی کیو مجھے دلبر نبی فرمایو جو مانو تن جا عیب لکائے قیامت دے یارے اللہ ان جا عیب لکائے چھڑی سبحان اللہ عیب لکائے وا کہنی غیبت نہ کیو ہاتھ کے پاک بنایو سگریٹ نہ پیو پان نہ کھاؤ نشو نہ واپرایو ان وات کے گندو نہ کیو کہ نشو تو کے دنیا دی بیماری میں وجھندو تے جہنم دے عذاب میں وجھندو یہ دوہو خبیث ہے تو جے لنگس پھپھڑن جو کینسر نے دوہے میں پیدا دیندو جو کو سگریٹ دیندو نشو واپرائن شراب پیئن نشو کرن سب چھڈیو یہ عادتوں بریوں ہیں مدینے والے سائیں فرمایو نشے کرن وارو نشے کرن دے وقت میں چور چوری کرن دے وقت میں زانی زنا کرن دے وقت میں ایمان کا ایہ نکری ویندا ہیں کہ جسم تا قمیص لاہے تھار کبھی ہے اللہ یہ بے ایمان دی ویندا جے اڑی مل مری ونی تے جہنمی بن جی ویو ان جو جنازہ پڑھن جائز نہ ہے نشو نہ واپرایو سگریٹ نہ پی چلم ناس نسوار حکو سب نشا چھڑے قبول ہے گل لیکن سگریٹ پیندا ہو انہن کی نصیحت مجھے مرشد جو ایکڑو شعر ہے وہ بھی لیکن سگریٹ پیندا ہے انہن دل بدھائے سگریٹ پیڑ وارا بے جو چھاتو بگاڑی سگریٹ پیڑ وارا بے جو چھاتو بگاڑی حساب پنجا ساری سینو پنجو ساری او چہرو چند چہرو باری بنایو تجھو دوہے اندر جو ان کے کارو کرے تو ساری حساب پنجا ساری یا سینو پنجو ساری یا جے عادت نہ تھو چھڑے سگی نا اللہ چوں کھڑی اچھے مجھے مرشد کریم جو فیض ہے انشاءاللہ پڑھی دی دی مجھے پیر کامل یا جے کہ اللہ چوں کھائیں دے انشاءاللہ یا سگریٹ یا نشے دی عادت ختم تھی دل پر سائیں مفت میں پڑھی دی عمل قبول انشاءاللہ اب بھی اما جو ادب کہو بی ماں جا والدین جا خیر خواہ جو پاڑے والے جا حق ادا کہو مدینے والے سائیں فرمایو ان میں خیر نہ ہے جو پاڑے والے سا برو حل دوا جو عابد ہو جے بھلی زاہد ہو جے بھلی متقی ہو جے پر پاڑے والے ان جی شرارت کا بچل نہ ہے مدینے والے سائیں فرمایو ان کے جنت کو نہ ملے دی ابھی ان کے عرض کے یا رسول اللہ ایک عورت تھا بڑی عابد ہے زاہد ہے تہجد گزارا پر پاڑے والوں سے جھیڑو کر دیا پاڑے والوں کے دکھائیں دیا نبی سے فرمایا جہنم کی کھپ دے
سوبيتا فرما صلى الله تعالى على خير خلقي حبيبنا محمد.